अजीज़ तलबा तलिबात दोस्तों साथियों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खिदमत में मेरा आदाब भी है। बहुत से तलबा जो BS उर्दू या MA उर्दू के तलबा तलिबात इस हवाले से परेशान हैं, उनके जो सवालात हैं वो मुझ तक पहुँचे, उनका बयान करना है। जो MA उर्दू पार्ट 2 में जो तनकीद के हवाले से टॉपिक है, माँ बाप जदीद तनकीद के हवाले से है, यानी पोस्ट मॉडर्न क्रिटिसिज्म के हवाले से है। उनके हवाले से वो परेशान है, वो कहते हैं कि हमें इस बात की समझ नहीं आती, इसको किस तरीके से हम पढ़ सकते हैं या किस तरीके से समझ सकते हैं, और इनकी जो समझ वो बासानी तरीके से हम किस तरह वो कर सकते हैं। आज इन सवालात की रोशनी में हम देखेंगे और पहचानेंगे इस तनकीद का आगाज़ व इर्तिकाब वो किस तरीके से होता है, कौन सी शख्सियत इस नज़रिए की इब्तिदा वो करती दिखाई देती हैं और इसका वो पस मंज़र वो क्या होता दिखाई देता है। हम आज मुख्तसर तौर पर मिलकर जानेंगे, मैं और आप मिलकर सीखेंगे कि माँ बाप जदीद तनकीद इसका जो पस मंज़र वो क्या है और इसको किस तरीके के साथ हम बासानी के समझ सकें, ताकि हम अपने तालीमी जो सफ़र है उसको बासानी तरीके से वो पाया तकमील तक पहुँचा भी सकें। अगर इस माँ बाप जदीद तनकीद, जिसे पोस्ट मॉडर्न क्रिटिसिज्म के नाम से पुकारते हैं, इस तनकीद के आगाज़ व इर्तिका का मुताला करें तो चार्ल्स जेंकिंसन ने अपनी किताब व्हाट इज़ द पोस्ट मॉडर्निज्म में लिखा है। यानी इस लफ्ज़ का जो आगाज़ व इर्तिका चार्ल्स जेंकिंसन ने अपनी किताब व्हाट इज़ द पोस्ट मॉडर्निज्म उसमें इसका इजहार किया है, उसमें इसका जो हमें जिक्र मिलता दिखाई देता है। यानी अगर इससे कबल की बात है, गालबन ये लफ्ज़ क्या है, यानी पोस्ट मॉडर्निज्म को सबसे पहले मशहूर जो मूरख है आर्नल्ड टॉइनबी ने अपनी किताब अ स्टडी ऑफ हिस्ट्री उसमें तारीख़ी अदवार के मानों में इस्तेमाल किया है। और इस लफ्ज़ का आगाज़ व इर्तिका अब हमें समझ आ गया, फिर हमें यहाँ पे तारीख़ी अदवार के एतबार से होता दिखाई देता है, जो कि यानी मूरख जो मशहूर है आर्नल्ड टॉइनबी ने अपनी किताब अ स्टडी ऑफ हिस्ट्री उसमें तारीख़ी एतबार से इसका जिक्र किया है, जो कि इस बात की हमें पहले नंबर तस्दीक होगी कि तारीख़ी एतबार से इसका ताल्लुक या वजाहत होती दिखाई देती है। यानी ये जो किताब है 1947 में शाया हुई है, मगर ये जो किताब 1938 में ये लिखी जा चुकी थी, जो कि हमें इस बात की तरफ इशारा करती है ये तारीख़ी एतबार से इसका ताल्लुक या लफ्ज़ का इस्तेमाल होता दिखाई देता। पहला पॉइंट हमें इस बात की समझ आ गई, तारीख़ी एतबार से भी है। अब माँ बाप जदीदियत की इस्तिलाह के वाले से बात करें तो इसकी इस्तिलाह सबसे पहले आर्ट थ्योरी में इस्तेमाल की गई है। यानी आर्ट किसे कहते हैं, फ़न है, थ्योरी किसे कहते हैं, नज़रिए को कहते हैं। ये दोनों अंग्रेज़ी ज़ुबान के लफ्ज़ जब इसका उर्दू ज़ुबान में कन्वर्ट किया जाता है या ट्रांसलेट किया जाता है, यानी वो फ़नून नज़रिया के हवाले से बात करते हैं। इसके बाद ये इमरानियात में इस्तेमाल होता दिखाई देता है, और इसके बाद तीसरे नंबर पर हमें अदबियात में इस लफ्ज़ का इस्तेमाल होता दिखाई देता है, जो कि माँ बाप जदीद थ्योरी की इब्तिदा, इसके आगाज़ इर्तिका और इसका मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ फील्ड्स के अंदर जाना, मुख्तलिफ मैदानों के अंदर जाना, यानी पहले आर्ट थ्योरी में, फिर इमरानियात में और इसके बाद अब अदबियात में जाना, ये इस बात के हवाले से बयान करता है कि इस लफ्ज़ का इस्तेमाल किन तरीक़ों के साथ किन फील्ड में इस्तेमाल हुआ दिखाई देता है। अगर माँ बाप जदीद थ्योरी का जो ताल्लुक है वो ज़्यादातर क्या है, वो सूरत हाल से होता है, यानी कंडीशन करता है जो किसी भी मुआशरे की, वो किसी भी मुआशरे में रहने वाले अफराद की, उस सोसाइटी की, उस मुआशरे के में रहने वाले अफराद का जो चाल चलना है उसमें होता दिखाई देता है। यानी अगर ये बात की जाए माँ बाप जदीद थ्योरी के हवाले से, यानी ये क्या है, इसका जो ताल्लुक है वो मुआशरे में तेज़ी के साथ होने वाली जो तब्दीलियां हैं उनके साथ होता दिखाई देता है। अगर फिर मज़ीद बात करें दूसरे नंबर पर, इसका जो ताल्लुक है माँ बाप जदीद थ्योरी का, वो नए मुआशरे के अंदर नए मुआशरे के मजाज और उनका जन्म लेना उस हवाले से होता दिखाई देता है। फिर उस मुआशरे में जो तब्दीली के सफ़र से गुजर है उसके अंदर पैदा होने वाले मसाइल और उसके ज़हनी रवैये के निशानदही करता है, जो माँ बाप जदीद थ्योरी का है, इस हवाले से अपनी अहमियत को उजागर करती दिखाई देती भी हैं। अगर इसके बाद मज़ीद मुताला करें तो ये माँ बाप जदीद थ्योरी क्या है, ये मुआशरती और सकाफ़ती फ़िज़ा यानी कल्चर की तब्दीली का नाम है, जो उसमें होने वाली तब्दीली की रूनुमाई और उसमें होने वाले मसाइल उनके हवाले से ताल्लुक़ का इजहार करता दिखाई देता है। यानी इसको हम यूँ कह लें कि पोस्ट मॉडर्न कंडीशन भी कह सकते हैं। यानी पोस्ट मॉडर्न
کنڈیشن، یہ ماں با جدید تھیوری کا اس حوالے سے بآسانی طریقے سے مجھے اور آپ کو سمجھنے میں میری اور آپ کی مدد کرتی دکھائی دیتی ہے۔ یعنی اس تھیوری نے کیا کیا، دوسری جنگ عظیم کے بعد نئی ذہنی فضا جو تبدیلی کے حوالے سے ہے، اس میں تبدیلیوں کو عکس ہے، اس کی وضاحت اور اس کو واضح کرنے میں اپنی مدد آپ اور میری اور آپ کی رہنمائی کرتی دکھائی دیتی ہے۔ یعنی دوسری جنگ عظیم، اس کے بعد میں ہونے والی معاشرتی تبدیلی، معاشرے میں ہونے والی تبدیلیاں، ان کے اندر ذہنی اور جسمانی طور پہ مسائل جو پیدا ہو رہے ہیں، ان کے ساتھ تعلق اور ان کی وضاحت کرتی دکھائی دیتی ہے، یعنی ایکسپلینیشن کرتی دکھائی دیتی ہے، جسے ہم پوسٹ ماڈرن کنڈیشن کے نام سے پکارتے بھی ہیں۔ اب جو تھیوری ہے، جو نئی تھیوری ہے اور روایتی تھیوری، پہلے نمبر پہ ان کا فرق واضح کریں گے، ان کے فرق کو جانیں گے، ہم بآسانی طریقے سے اس تھیوری کو بھی سمجھ پائیں گے، جسے پوسٹ ماڈرن تھیوری کے نام سے پکارتے ہیں یا پوسٹ ماڈرن کنڈیشن کے نام سے پکارتے ہیں، جو کریٹیسزم کا ایک اہم حصہ بھی ہے۔ اب پہلے نمبر پر ہم تھیوری کو سمجھیں کہ تھیوری کسے کہتے ہیں۔ اگر تھیوری کو اردو کے اندر کنورٹ کریں یا ٹرانسلیٹ کریں تو ہمارے پاس اس کا مطلب نظریے کے نام سے پکارتا ہے۔ نظریہ کسی سوچ کو کہتے ہیں، نظریہ کسی وہ خیال کو کہتا ہے جو کسی ذہن کے اندر ظہور ہوتا ہے، پیدا ہوتا ہے، اور پھر وہ کیا ہے اس معاشرے کا حصہ بنتا ہے، اسے تھیوری کے نام سے پکارتے ہیں۔ یعنی نیو تھیوری، ماڈرن تھیوری جسے ہم کہتے ہیں۔ اب کمپیوٹر ذہن نے کیا کیا، علم کی نوعیت کو اور اس کی ضروریات کو بدل دیا ہے، جو تھیوری کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ یعنی کمپیوٹر ذہن، انسان کا ذہن کیا، یہ کمپیوٹر کی مانند ہے، اس کی طرح کام کرتا دکھائی دیتا ہے۔ اب اس نے کیا کیا، اس علمی نوعیت کو جو اس نے علم حاصل کیا تھا، اس کی ضروریات کو بدل دیا تھا۔ اگر علم کے ذخیرہ سے لے کر ہم بات کریں تو اس نے کیا کہ نئے سے نئے مسائل کو جنم لیتے دکھائی دیتے ہیں۔ اب پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم، اس سے قبل کی اگر بات کریں تو انسان کی علمی نوعیت، علم کا ذخیرہ وہ مختلف تھا۔ جو علم ترقی پذیر ہوتا گیا، انسان کے نئے سے نئے مسائل وہ بڑھتے گئے، اور یہ تھیوری کیا ہے، یہ وہ خیالات کی صورت میں ہے جو انسان سوچتا ہے، انسان وہ اپنے خیالات کی صورت میں ان کو جنم دیتا ہے اور معاشرے کا حصہ بنانے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر وہاں سے نئے مسائل جنم لینے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ یعنی ان تبدیلیوں کو جو معاشرے کے اندر پیدا ہوتی ہیں، اس نئے کلچر کو جو معاشرے کے اندر جنم لیتا ہے، اور اس فضا کو کوئی کسی معاشرے کا وہ احاطہ کرتی ہے، اور اس کا جو تعلق وہ نیو تھیوری سے ہوتا ہے، یعنی نئی تھیوری سے، نیو ماڈرن تھیوری کے نام سے اسے پکارتے ہیں، اس کے ساتھ اس کا تعلق ظاہر ہوتا دکھائی دیتا ہے، تو وہ ماں با جدید تھیوری کے نام سے پکارتے ہیں، اور اس کو ماں با جدید تھیوری کے حصے میں سمجھا بھی جاتا ہے، جو کسی بھی معاشرے کے اندر نئی تبدیلیوں کے اعتبار سے، نئے کلچر کے اعتبار سے اور نئی فضا کے اعتبار سے احاطہ کرتا ہے، اور وہ ماں با جدید تھیوری کے حصے میں شمار کیا جاتا ہے۔ یعنی اگر مزید مطالعہ کریں تو نئی تکنیکی جو تبدیلیاں ہوتی ہیں معاشرے کے اندر، وہ برقی اعتبار سے ہے، وہ کسی بھی اعتبار سے ہے، میڈیا سوسائٹی کے اعتبار سے ہوتی ہے، یا نئے تجارتی طریقوں کے اعتبار سے ہوتی ہے، یہ سب کو تماشائی سوسائٹی میں تبدیل کر دیا گیا ہے، اور اس کو کیا ہے ماں با جدید تھیوری یا تھیوری کے نام سے، نئی تھیوری کے نام سے پکارتے ہیں۔ نئے خیالات، نئی سوچ، نئی فکر کے اعتبار سے جو معاشرے کے اندر ایک نئی تبدیلیوں کے نام سے ظاہر ہوتے ہیں اور نئے مسائل جنم لیتے ہیں، اور وہ مسائل تب جنم یہاں پہ تھیوری یعنی خیالات جنم لیتے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ ماں با جدید تھیوری کو سمجھنے میں میری اور آپ کی رہنمائی کرتی دکھائی دیتی ہے۔ اب آتے ہیں روایتی ادبی تھیوری کے بارے سے۔ روایت کیا ہوتی ہے، جو آباء و اجداد سے آ رہی ہوتی ہے، یعنی باپ دادا سے وہ روایات جو خاندانی طور پر بھی ہوتی ہیں، جو معاشرے کے طور پر بھی ہوتی ہیں، جو معاشرے کے اندر جنم لے کر ایک معاشرے کا حصہ بھی بنتی ہیں، وہ روایت ہوتی ہیں۔ ادبی کیا ہے، وہ ادب سے لفظ تعلق رہتا ہے۔ ادب کیا ہوتا ہے، سلیقہ یا طریقہ ہوتا ہے، یعنی وہ زندگی گزارنے کے اصول و ضوابط ہوتے ہیں جو اپنے آباء و اجداد سے نسل در نسل منتقل ہوتے ہیں، اسے روایتی ادب بھی کہتے ہیں۔ اب تھیوری کو تو ہم نے جان لی، اسے نظریہ یا سوچ کہتے ہیں، یعنی وہ سوچ، وہ خیالات جو زندگی گزارنے کے اصول و ضوابط اپنے آباء و اجداد سے حاصل کرتے ہیں، وہ روایتی تھیوری کے نام سے پکارتے بھی ہیں۔ اب نئی تھیوری میں اور روایتی تھیوری میں یہ فرق ہمارے سامنے واضح گیا۔ اب روایتی تھیوری کے حوالے سے اگر بات کریں تو ہمارے پاس آتا ہے کہ وہ نظام جو صدیوں سے یعنی نسل در نسل باپ دادا سے چلتا آ رہا ہے، وہ روایتی ادبی تھیوری میں شمار کیا جاتا ہے۔ یا یہ کہہ رہے ہیں کہ انسان نے وہ تصورات جو اقلیت کی بنا پر ہر دور میں آئیڈیالوجی کی طرح جان نظر آتی دکھائی دیتی ہے، اور موجودہ مسائل سے پاک ماحول وہ نظر آتا ہے، وہ روایتی ادبی تھیوری میں
شمار کیا جاتا ہے، یا یہ کہہ لیں کہ انسان کی تاریخی سائنسی ترقی سے آری جو چیز تھی وہ روایتی ادبی تھیوری میں شمار کی جاتی ہے۔ اب ان چیزوں کا مطالعہ ہم نے دیکھا، ان چیزوں کا ہم نے فرق واضح دیکھا، نئی تھیوری میں بھی اور روایتی تھیوری میں بھی کیا تعلق ہے، اور ما بعد جدید تھیوری جسے پوسٹ ماڈرن کریٹیسزم کے نام سے پکارتے ہیں، ما بعد جدید تنقید کے نام سے پکارتے ہیں، آج ہم نے اس کا جو فرق ہے بڑی بآسانی طریقے کے ساتھ اور آسان لفظوں میں سمجھنے کی کوشش بھی کی ہے۔ عزیز طلبہ طالبات، مزید اگر آپ کا کوئی سوال ہے، اگر آپ نے کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو اپنے کمنٹس باکس میں مجھے آگاہ بھی کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔